बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम सरेआम और मैं हूं इकरारुल हसन। आज एक बहुत ही अजीबो गरीब मौजू प्रोग्राम सरेआम में आप देखने जा रहे हैं। इससे पहले शायद इस टॉपिक पर, इस मौजू पर हमने कभी कोई प्रोग्राम नहीं किया और हमारे अपने लिए ये बिल्कुल एक चौंका देने वाला और दिल को दहला देने वाला टॉपिक है। हम सब जानते हैं कि पाकिस्तान के लोग इस वक्त महंगाई से, गुर्बत से, बेरोजगारी से और बिजली के बिलों में होश रुबा इजाफे के चैलेंज से नबुर्द आजमा है। लेकिन ये होगा जो आज के प्रोग्राम में आप देखने जा रहे हैं, शायद हमने भी आज से पहले कभी नहीं सोचा था, कभी नहीं देखा था। आज से पहले हमने ये जरूर देखा कि आप जब भी किसी काम के लिए किसी सरकारी दफ्तर में जाते हैं, चाहे वो बिजली का महकमा है, चाहे वो पानी का महकमा है, चाहे पुलिस का महकमा है, चाहे शनाख्ती कार्ड बनाने का महकमा है, चाहे पासपोर्ट बनाने का महकमा है, वहां आम तौर पर रिश्वत वसूल की जाती है। वहां आम तौर पर सिफारिश का राज होता है और उसके बाद आपका काम होता है। और आम तौर पर गरीब गुरबा जलीलो खार होते हैं अपना कोई जायज काम करवाने के लिए भी। लेकिन अब जो बात मैं आपको बताने जा रहा हूं वो सुनकर आप में से बहुत सारे लोगों को शायद उस बात पर यकीन ना है। लाहौर में बिजली फराहम करने और बिजली के बिलों के मामलात को देखने वाला महकमा है लेस्को का कमर्शियल सुपरिटेंडेंट। जहां एक गरीब औरत अपना बिजली का बिल ठीक करवाने के लिए जाती है, रिक्वेस्ट करती है, मिन्नत करती है, बताती है कि मेरे घर में फाके हैं, मेरे बच्चे भूखे बैठे हैं, मेरे लिए 18,000 रुपए बिजली का बिल अदा करना बहुत मुश्किल है। आधा अफसरान उसके बिजली की इकसात कर देते हैं, बिजली का कुछ बिल माफ भी। लेकिन कमर्शियल सुपरिटेंडेंट ताहिर नाम का दरिंदा और भेड़िया उस खातून से कहता है कि आपका बिल उस वक्त ठीक किया जाएगा, उस वक्त इसकी किस्तें की जाएंगी और बिल की कुछ रकम तब माफ की जाएगी जब आप मेरे साथ नाजायज ताल्लुक कायम करेंगी, मेरी जिनसी ख्वाहिशात को पूरा करेंगी। इससे पहले आज तक हमने पाकिस्तान में कम से कम इस तरह का कोई मौजू पाकिस्तान की टेलीविजन की स्क्रीन पर नहीं देखा। एक गरीब खातून का बिजली का बिल ठीक करने के इवज उसे अपना जिस्म देने पर मजबूर किया जाएगा, ये आज से पहले न कभी देखा गया, ना आज से पहले कभी सुना गया। इस खातून ने और इसके शौहर ने कुछ अर्सा पहले टीम सरेआम से राब्ता किया और हमें ये चौंका देने वाली बात बताई कि लाहौर में लेस्को का कमर्शियल सुपरिटेंडेंट बिल ठीक करने के इवज इस खातून से हम बिस्तरी करने का मुतालबा कर रहा है। तो इससे पेशतर कि हम आपको इस दरिंदे के साथ इस मजबूर खातून की खुफिया कैमरे पर होने वाली मुलाकातें दिखाएं, आपको इस जोड़े की हालत का, इनकी मजबूरी का और इनकी परेशानी का अंदाजा होगा। ये वीडियो देखिए। सर, हमारे आज से 4 महीने पहले बिल आया था बिजली का, हमने नया मीटर लगवाया है। उसका ना मैं पहले महीने गई हूँ, बढ़िया मिन्नता तरले किए हैं एसडीओ साहब के कि खुदा का वास्ता हमें बिल निकाल दे, मेरे 6 बच्चे घर किराए का है। फिर मैं एक्शन साहब के गई, रिक्वेस्ट की है, मैंने हाथ जोड़े कि सर मैं गरीब औरत, उसने कहा बीबी मुझसे क्या चाहती हो। वो भले आदमी थे। मैंने कहा सर मुझे सेग्रीगेशन ना बिल की करके दे दें कि हम ना इतना बिल नहीं पे कर सकते। मैं ना जब से मीटर लगा है 1 महीना बाद में तरले कर रही थी। उन्होंने कहा बीबी का बिल जो है ना वो आप ऐसा करें कि वो सेग्रीगेशन कर दें। सेग्रीगेशन हुआ, कुछ बिल निकल गया, जो बकाया सर बिल रहता था ना वो मैंने अदा कर दिया। तो मुझे कॉल आ गई है वापडा के दफ्तर से, बीबी एक बार ना आप आओ। मैं गई, बीबी ये आपका बिल है, तैर साहब ने की। मैंने कहा जी सर, तो आपका बिल तो ज्यादा निकलना था, उस दिन मैंने आपको देखा है। इन्होंने बिल मेरा रख लिया, इन्होंने बिल सारा रिवर्स किया करके। मैंने पूछा सर कैसे, ये मेरा नंबर ले जाए, बिल सारा रिवर्स होगा। तो शाम को कॉल आ गई, बीबी मैंने तुम्हें देखा, हजारों औरतें देखी है, उसमें से आप मुझे अच्छी लगी हो तो आप मेरे साथ तल्लक बनाओ, आपको कपड़े जूती सब कुछ ले दूंगा। मैंने कहा सर मैं एक इज्जतदार खतून हूँ, मैं ऐसा नहीं कर सकती। अच्छा ऐसा नहीं कर सकती आप, ये बिल फिर आप जानो और आपका काम जाने। सर वही बात हुई, मैंने राब्ता ही नहीं किया। आगे वाले महीने फिर बिल लग के आ गया। जब बिल लग के आ गया फिर मैं गई, मिन्नत तरला किया, सर ये फिर बिल लगा के भेज दिए। बीबी अच्छा आपने राब्ता नहीं किया इसीलिए लग के आया है। आप ऐसा करें कि अब आप ना मुझे मिले और मिल के तो फिर मेरे साथ ना आप वो तल्लक बनाएं। मैं 3 महीने हो गए इस बंदे से इज्जत बचा रही हूँ सर, खुदा रसूल के सदके मेरी अब ये दोबारा इसने कॉल की, मेरी अब इज्जत तार इसने कर देनी है। खुदा और रसूल के सदके मेहरबानी। हमारी आपसे रिक्वेस्ट है, हमारी अपील है, हमारी इससे जान छुड़वाई जाए। ये हमें मुसलसल 4 महीने से रैस कर रहे हैं, 4 महीने से हमें परेशान कर रहे हैं। हम एक्सीर के पास भी जाते हैं तो हमारा बिल घूम के इसके पास आता है, अगर एसडीओ के पास जाते हैं फिर भी बिल घूम के इसके पास आता है। हर जगह पे ये आगे बैठा होता है। तो हमारी आपसे गुजारिश है, हमें इंसाफ दिलवाया जाए। आप हजारों लोगों को इंसाफ दिलवाते हैं,
हम गरीब लोग हैं, हमें भी इंसाफ दिलवाया जाए। अब आप अंदाजा कीजिए, ये मुलाकात जो हम आपको दिखाने जा रहे हैं, जो खुफिया कैमरे पर रिकॉर्ड की गई, इससे पहले इसने खातून को कितना मजबूर किया, कितना जलील किया, कितना तंग किया, बार बार गलत बिल भिजवाकर इस बात पर मजबूर किया कि वो आए और उसकी नाजायज बात को तस्लीम करे। ये पहली मुलाकात जो खुफिया कैमरे पर रिकॉर्ड हुई इस शख्स के दफ्तर में थी। थोड़ा सा मोहतात था अपनी गुफ्तगू में, लेकिन आपको अंदाजा हो जाएगा कि इस खातून से क्या मुतालबा कर रहा था, क्या कहना चाहता था, क्या मांगता था और किस तरह से ये बार बार बिजली का गलत बिल भिजवाकर इस खातून का इस्तेहसाल कर रहा था। आगे की वीडियोस आपको चौंका देंगी। पहली वीडियो मुलाहिजा कीजिए। आज का कहा था अपने बिल का बिल निकल जाएगा, ये ना हो ये फिर लाद के आ जाए। आप फोन कर लेते आने से पहले? मेरे को मोबाइल नहीं था। क्यों? वो फिर मेरे मियाँ के पास था ना, वो फिर ले गए। अच्छा कोई बात हाँ। तो बता, आज बंदा देता ना, ये दोबारा तो नहीं लाद के आएगा? नहीं मेरी जान, क्यों आएगा? क्योंकि देखें पहले महीने भी आपको पता नहीं है। आता वादा आपको मैंने बताया था ना, घर किराए का तो इतनी ज्यादा परेशानी रहती है घर में, फिर ऊपर से कर लेते हैं इंशाल्लाह, कुछ ना कुछ करते हैं, आप परेशान ना हो। जी कोई बात नहीं। अच्छा सर, ये तलक वास्ते के बगैर नहीं हो सकता क्या ये बिल? तलक वास्ते से क्या मुराद है आप? कि जैसे आप कहते हैं कि वो आप मेरे साथ हम बिस्ती हाँ तो ना करें, कोई बात नहीं। तो मेरे यहाँ से आपने अभी वो गलती की ना, मेरा दिल घबराने लगा है। तो नहीं गलती होगी, कोई बात, आप जाएं, तो आप जाएं, कोई बात। आज के बाद कभी आपसे बात नहीं होगी, आप जाएं। फिर ये दोबारा तो नहीं लगता है। आप जाएं, आप जाएं सर, आप जाएं, मैं अपने काम करना, फिर आपसे फोन पे बात करूँगा। लेस्को का ये कमर्शियल सुपरिटेंडेंट तब तक इस खातून के साथ बहुत ही बेहतरीन तरीके से बात करता जब तक इसे ये उम्मीद होती कि ये खातून उसकी बात को तस्लीम कर लेगी, लेकिन जैसे ही इसे इस बात का इदराक होता कि खातून उसकी बात मानने की तरफ नहीं आ रही, ये बदतहजीबी पर, बदतमीजी पर उतर आता और इसने इस खातून को पहले ही बावर करा रखा था कि वो दिल का मरीज है, इसका ब्लड प्रेशर हाई रहता है, इसलिए ये कभी कभार गुस्से में आ जाता है। सो दफ्तर में भी जब खातून की जानिब से एक तरह से इनकार किया गया तो इसने जान छुड़वाने के अंदाज में इस खातून से कहा कि आप जाइए, इस मामले को हम फोन पर देखेंगे। और फिर जब फोन पर बात हुई तो देखिए कि इस शख्स ने क्या क्या कुछ कहा और फिर इस मजबूर औरत को बिल ठीक करने के बदले में वीडियो कॉल पर आने का कहा और वीडियो कॉल में भी इसने जो जो हरकतें की मुलाहिजा की। हेलो जी जी हेलो, हाँ जी, मैं वही कह रही थी कि मैंने ना अपने मियाँ के अलावा कभी किसी से ना ऐसा बात नहीं की, इसीलिए ना मेरा वो जब आपने कहा है ना दिल घबरा गया। 3 महीने बिल लाग के आया, तो ये ना हो कि आपके कहने पे मैं अपनी इज्जत अब आएगा तो मैं जमा करा दूंगा, ठीक हो गया जी। आपसे बिल अच्छा है, बिल की क्या बात। मैं एक बात आपको बता दूं, मैं ये बात करता नहीं होता। जब आपने एक दफा मिल लिया ना मुझसे, तो फिर आपका हफ्ते बाद खुद दिल किया करेगा मुझसे मिलने। क्यों ऐसा? मजाक नहीं कर, सिर्फ इज्जत ये देता था कि आपको बिठाता था, वरना हम किसी को बिठाते नहीं है। चेहरा दिखाओ, पीछे करो ना। हाँ, ये चेहरा दिखाओ, पीछे करो ना। I love you. और जाहिर है हमने इस खातून से कह रखा था कि वो इस शख्स की एक हद तक बात को तस्लीम करे ताकि इसके खिलाफ खुफिया कैमरे पर सबूत रिकॉर्ड किए जा सकें। तो अगली मर्तबा इस शख्स ने बिल ठीक करने के इवज खातून से गेस्ट हाउस में मिलने का कहा और एक मकाम से इस खातून को पिक करने के बाद गाड़ी में से गेस्ट हाउस की जानिब ले जाने लगा। गाड़ी में जो गुफ्तगू हुई जरा इसकी खुफिया रिकॉर्डिंग भी मुलाहिजा की। मैंने ना कभी ऐसा जिंदगी में काम किया नहीं, ये मेरे हाथों में पसीने देख रहे ना, ऐसे आते मैं घबरा जाती हूँ। एक बंदा घर से निकलता रहे ना। बिल्कुल नहीं घबराना, आपने बिल्कुल नहीं घबराना। हाँ। बस आप मेरी इज्जत है, ठीक है। आपने मेरे वो जूते देखे थे ना, हाँ, आपने कहा टूटे हुए हैं। मेरी तो जान, मैंने सुन लो ना, जी। मेरा कसम से लिबर्टी मैंने घर वालों के लिए भी लेने हैं, आपके लिए भी लेने हैं। जी सर। मैं आपको ऐसी प्यारियां जूतियां 2 ला के दूंगा, कपड़े भी ला के दूंगा। जी सर। आपने परेशान नहीं होना, आप मेरी हैं, मैं आपका। जी जी हाँ। बिल का इशू कोई नहीं है मेरी जान, बिल हो जाएगा, बिल वो मेरा बिल है। बच्चे भूखे बैठे होते थे, घर में खाना तक नहीं होता था, तो इतनी टेंशन में होती थी मैं। जी ये सर कितनी, एक बार मिलेंगे, 2 बार या कितनी देर? हर दफा मिलेंगे, जितनी दफा मेरा दिल करेगा। हमने हर तरह से इस बात को यकीनी बनाया था
کہ خاتون کی حفاظت کسی بھی طرح سے کمپرومائز نہ ہو، لہذا خاتون نے بہانے سے کہ میرا دل گھبرا رہا ہے معاملے کو صرف گاڑی تک محدود رکھا اور یہ معاملہ اگلی ملاقات تک ٹل گیا۔ یہ بات ذہن میں رکھیے کہ یہ لیسکو کا کمرشل سپرنٹینڈنٹ ہے، یہ ایک غریب خاتون ہے جو بار بار اس افسر کو بتا رہی ہے کہ میرے گھر میں فاقے ہیں، میرے بچے بھوکے ہیں، میرے پاس گھر کا کرایہ ادا کرنے کے پیسے نہیں ہیں، میرا بیمار شوہر جس نوکری پر جاتا ہے وہاں سے اسے 25,000 روپے تنخواہ ملتی ہے، اس میں سے ہم 18,000 روپے بجلی کا بل نہیں دے سکتے، لیکن یہ بدبخت بار بار غلط بل بھیجتا ہے، اس لیے کہ خاتون مجبور ہو کر اس پر آ کے ملے، اور بالآخر ہم نے تمام تر حفاظتی انتظامات کے بعد اس خاتون کو اس بات کی اجازت دے دی کہ یہ اس افسر کے ساتھ طاہر جو لیسکو کا کمرشل سپرنٹینڈنٹ ہے گیسٹ ہاؤس کے کمرے میں جائے۔ مین مقصد کیا ہے؟ میں صرف یہ چاہتی ہوں کہ میں پریشان ہو جاتی ہوں، میں نے نا زندگی میں کبھی ایسا کام کیا نہیں ہے، زندگی میں صرف یہ ایک بل ایسا میرے سر کے اوپر ٹوٹا ہے، میں آپ کو بتاؤں، اب میری پوری بات تو سن لے، جب میں آپ کی بات آ گئی ہوں، چل رہی ہوں، میری بات تو سن لیا کریں، کیونکہ میں نا جب بل آیا نا تو میں آئی تھی، 10,000 بل آ گیا، گھر میں کھانا نہیں تھا، اتنے پریشان تھے۔ بل میری ذمہ داری ہے جی، آپ کو پتہ ہے کتنے چکر لگتے ہیں، گھر میں 1 روپیہ بھی نہ جب وہ میں ہمسایوں سے کتنی بار کرایہ پکڑ کے لائی ہوں، جس کے گھر میں بچے بھوکے بیٹھے ہوں، 18,000 کہاں سے وہ لائی میری جان کہ میاں کی سیلری زیادہ سے زیادہ 25 سے 30 ہے۔ کوشش کروں گا اس ماہ میں ریڈنگ آتی ہے نا جی، اس میں کو رد و بدل کروں گا۔ یہ 4 مہینے والا وعدہ نہ ہو، نہیں یہ پکا بھی یہ پیار والا وعدہ ہے، ہاں، کیونکہ یہ 4 مہینے والا وعدہ ہوگا نا تو پھر شدید محبت۔ اس مجبور خاتون کو لیسکو کے اس آفیسر کی جانب سے گیسٹ ہاؤس کے کمرے تک لے جانے کی ویڈیو ریکارڈنگ جو بھی ضروری تھی کہ اس کے بعد یہ بڑی آسانی سے انکار کر سکتا تھا کہ میں تو کچھ کرنا ہی نہیں چاہتا تھا، میں تو صرف باتوں کی حد تک اس خاتون کا استحصال کر رہا تھا۔ ہم یہ چاہتے تھے کہ اسے آخری حد تک لے جایا جائے تاکہ پھر قانونی طور پر کسی بھی طرح سے کسی بھی زاویے سے یہ شخص بچ نہ سکے۔ اب ہمارے پاس دفتر، گاڑی اور گیسٹ ہاؤس کے کمرے کی مکمل خفیہ ریکارڈنگ موجود تھی۔ اب ٹیم سریام نے فیصلہ کیا کہ اب اس شخص کے دفتر میں جا کر سب لوگوں کے سامنے، اس کے کولیگز کے سامنے اور پوری پاکستانی قوم کے سامنے اسے نشان عبرت بنانے کے لیے ہم کیمروں کے سامنے اس شخص سے بات کریں گے، اسے اس کے ویڈیو ثبوت دکھائیں گے اور پھر دیکھیں گے کہ کیا یہ ڈھٹائی پر قائم رہتا ہے یا اپنی غلطی کو تسلیم کرتا ہے۔ ٹیم سریام لیسکو کے دفتر پہنچی۔ آپ کیسے ہیں جناب؟ سر الحمدللہ سر۔ کیا نام ہے آپ کا؟ طاہر محمود جی۔ طاہر صاحب کیا ہے آپ یہاں؟ سپرنٹینڈنٹ کیا سپرنٹینڈنٹ ہوں، اسپیسیفکلی کسی ایک ڈپارٹمنٹ؟ کمرشل سپرنٹینڈنٹ۔ کمرشل سپرنٹینڈنٹ، جی جی۔ تو آپ کی کیا ذمہ داری ہے یہاں؟ یہ بس یہ جو سپرنٹینڈنٹ ہے، سگنیچر وغیرہ، کنزیومر ڈیلنگ۔ کنزیومر ڈیلنگ آپ جی کرتے جی۔ ہیں؟ اور اس میں کیا ہوتا ہے کنزیومر ڈیلنگ میں کہ بالکل اضافی آ گیا، غلط ہاں آ جی گیا تو جی جی، اس میں کیا کرتے ہیں پھر آپ؟ بس اس کو ٹھیک کرتے ہیں ہم لوگ۔ اس کو آپ ٹھیک کرتے ہیں جی اور جی۔ ٹھیک کر کے پھر واپس لے جاتے ہیں؟ جی جی۔ تو اس کے بدلے کوئی پیسے ویسے لیتے ہیں یا نہیں سر، کر دیتے ہیں ویسے؟ نہیں، پیسے کیوں لینے سر؟ اچھا، پیسے نہیں لیتے۔ جی جی۔ اور جو خواتین آتی ہیں ان کے ساتھ کچھ خاتون اگر آتی وہ ہیں ہماری ساری مائیں بہنیں ہوتی ہیں سر۔ مائیں بہنیں ہوتی ہیں؟ جی جی۔ تو ماؤں بہنوں کو ہم بستری کے لیے کمروں کے اندر لے کے جاتے ہو؟ نہیں سر، یہ کس نے کہا ہے آپ کو؟ نہیں سر۔ جو خواتین یہاں بیڈ جی ٹھیک جی کروانے کے جی لیے جی آتی ہیں وہ آپ کی مائیں بہنیں ہوتی ہیں؟ جی، مائیں بہنیں ہوتی اور ہیں۔ ماؤں بہنوں کو کمروں کے اندر ہم بستری کے لیے لے جایا جاتا ہے؟ نہیں سر، کیسے؟ یا انہیں مجبور کیا جاتا ہے کہ میرے نہیں ساتھ سر۔ سوگی تو بل ٹھیک ہوگا؟ نہیں سر، ایسی یا کوئی 4 مہینے ان کو جب مستقل غلط بل بھیجا جاتا ہے تاکہ بلیک میل ہو کے وہ آپ کے بستر پر آئیں؟ نہیں سر، ایسی کوئی بات نہیں ہے۔ آپ کو اندازہ ہے میں کیا بات کر رہا ہوں آپ سے؟ جی میں سن رہا ہوں آپ کی نہیں، بات۔ آپ کو پتا ہے میں کس جی سلسلے میں بات سن- کر رہا ہوں آپ سے؟ جی مجھے پتا چل گیا۔ اور آپ کہہ رہے ہیں ایسی کوئی بات نہیں؟ جی جی آپ فرما رہے ہیں ایسی کوئی بات نہیں؟ جی جی میں پھر آپ کو موقع دے رہا ہوں، سر، ایسی میں کوئی کہہ بات رہا ہوں، نہیں؟ نہیں ایسی کوئی بات نہیں سر۔ یہاں جو عورت آتی ہے وہ آپ کی ماں بہن ہوتی ہے؟ جی جی۔ آپ کی ماں بہن کبھی کسی جی، سرکاری جی۔ دفتر میں جائے اور اسے کہا جائے میرے ساتھ ہم بستری کرو، پھر یہ کام ہوگا تو آپ کو کیسا لگے گا؟
कैसा महसूस करेंगे हुजूर? एक औरत आपके पास आए, आपसे कहे मेरे घर में खाने के लिए नहीं है, मेरे बच्चे भूखे बैठे हैं, मेरा बिल ठीक कर दें। 4 महीने आप उसको गलत बिल भेजें ताकि वो मजबूर हो। हमने थोड़ी बिल भेजते हैं, वो तो एसटीओ वाले जो बिल भेजते हैं वही। और आप तो ठीक नहीं करते? सर हमने थोड़ी ठीक अच्छा नहीं, आपका एक काम भी नहीं था, फिर भी आप ब्लैकमेल कर रहे थे उसको? नहीं सर, ब्लैकमेल क्यों करना सर? लाइए लैपटॉप जरा। जब अफसरान बाला ने वो बिल दुरुस्त करके या जो भी उसके साथ करना थी वो आपको भिजवा दिए, तो फिर 4 महीने तक उसको वही बिल क्यों जाता रहा उस औरत को? नहीं सर, मुझे नहीं समझ। अभी पूरे पाकिस्तान को समझ में आएगा ये। माथे पे पसीना क्यों आ रहा है आपके, अगर आपको समझ में नहीं आ रहा तो? कब से हैं आप लेस्को में? लेस्को में हो गए 29 साल, 29 साल में कितनी औरतों के साथ ये जलील हरकत? नहीं सर, कभी नहीं कुछ किया सर। ये तो पकड़ी गई है ना भाई। कहाँ लेके जाते थे उसको? किसको? उस औरत को। सर कहीं भी नहीं लेकर गया। 15 साल हो गए हुजूर जिस दफ्तर में गए, एक एक लम्हे की वीडियो रिकॉर्डिंग के साथ, और हर बार हर बदबख्त को ये मौका देते हैं कि वो सच बोल ले, एतराफ़ जुर्म कर ले। लेकिन तुम जैसे ऐसे बेगैरत और बदबख्त लोग, बेशर्म बेहया लोग होते हैं कि नहीं मानते जब तक अपनी वीडियो नहीं देखते। लोगों को खाने को नहीं मिल रहा, वो रोती है आपके सामने कि मेरे बच्चे भूखे बैठे हुए, 18,000 रुपए मेरे लिए बहुत बड़ा बिल है, 25,000 रुपए मेरे शौहर की तनख्वाह है, बीमार है मेरा शौहर, फिर भी जलील हरकत से बाज नहीं आया। एक बार मिल लोगी तो फिर हर हफ्ते तुम्हारा मिलने का दिल चाहेगा। कौन सी जनाब गीदड़ सिंह हुजूर के पास? हमेशा की तरह किसी भी दूसरे आदि मुजरिम की तरह इब्तिदा में इसने भी किसी भी तरह की गलती का एतराफ करने से गुरेज किया, लेकिन जाहिर है एक एक चीज की खुफिया रिकॉर्डिंग मौजूद थी, और जब ये मनाजिर इसके सामने चलाए जाने लगे तो फिर ये माफी तलाफी पर उतर आया। शायद किसी भी और मामले में माफी दी जा सकती हो, लेकिन ये फैसला मैं पाकिस्तान के लोगों पर छोड़ता हूं, पाकिस्तान के अवाम पर छोड़ता हूं। आप और हम सब अपनी माओ, अपनी बहनों और अपनी बेटियों को इस खातून की जगह रखकर देखें कि उन्हें किसी भी काम से सरकारी दफ्तर में जाना पड़े और किसी मजबूरी में, किसी लाचारी में, किसी बेबसी में कोई बदबख्त सरकारी अफसर उनका जिनसी इस्तेहसाल करने की कोशिश करे, उन्हें गेस्ट हाउस के कमरे तक ले जाए, तो आपका और मेरा रद्द अमल उस पर क्या होगा? क्या ऐसे बदबख्त को, ऐसे दरिंदे को, ऐसे भेड़िए को हम में से कोई भी किसी भी तरह से माफ करने के लिए तैयार होगा? न सिर्फ ये कि महकमाना कार्रवाई हो, न सिर्फ ये कि कानूनी तौर पर जो कुछ किया जा सकता है इसके खिलाफ किया जाए, बल्कि इसे पूरे पाकिस्तान के सामने निशाने इबरत बनाया जाए कि अगर कोई बदबख्त किसी की बहन, किसी की बेटी, किसी की बीवी, किसी की मां पर इस तरह से गंदी और गलाजत भरी नजर डालकर उसका इस्तेहसाल करता है, उसकी मजबूरी का फायदा उठाता है, तो अल्लाह की जात उसे पूरे पाकिस्तान के सामने जलीलो रुस्वा करेगी। मेरे को मोबाइल नहीं था। क्यों? वो फिर मेरे मियाँ के पास था ना, वो फिर ले गए। अच्छा कोई बात। हाँ। तो बताओ बंदा देता ना, ये दोबारा तो नहीं लग के आए। मेरी जान, सरकारी दफ्तर में आई हुई एक औरत, किसी की बेटी, किसी की मां बहन, वो आपकी जान है? क्यों? फिरौन है आप? माफी दे हर जुर्म पे माफी हो सकती है, इस पे नहीं माफी मिल सकती। सर माफी। माफी आपको शायद मिल जाती है, आप पहले जुमले पे कहते हैं मुझसे गलती हुई है। उस औरत ने नहीं कहा मेरे बच्चे भूखे बैठे हुए। सर मैंने उसने कहा आपको, उसने कहा मेरे बच्चे भूखे होते हैं घर में। जी जी। उसने कहा 18,000 रुपए मेरे लिए बहुत बड़ी रकम है, मेरे शौहर की 25,000 रुपए तनख्वाह, बीमार है वो, फिर भी 2 बार कमरे में लेके गए आप उसको? सर माफी देने कुछ नहीं किया सर। सर कुछ उसने नहीं करने दिया? सर पहली बार तो नहीं हुई। नहीं सर, मैंने पहले गलती ये तो नहीं होता कि इंसान पहली बार गलती करे और पकड़ा जाए। सर गलती। इसका मतलब ये सरकारी दफ्तर ये फिरौनियत का अड्डा बनाया हुआ था। नहीं सर, ऐसी कोई बात कि जो आया बस रगड़ दो उसको। कमाल की बात नहीं, पाकिस्तान की तारीख में मैंने आज तक ये नहीं सुना कि बिल तब ठीक करके दूंगा जब मेरे साथ सोगी तुम। और वो हर मुलाकात में रो रही है आपसे कि मेरे बच्चे भूखे होते हैं। वो हर मुलाकात में रो रही है कि 18,000 रुपए बहुत बड़े पैसे मेरे लिए, बिल खुदा का वास्ते ठीक है। 4 महीने जलील करते रहे आप उसको सिर्फ इसलिए कि आपके साथ वो कमरे में जाए। नहीं सर, ऐसी नहीं। जाइए जरा, ये किधर लेके गया था? कहाँ लेके गए थे? गुलबर्ग में किस जगह? ये एम ब्लॉक। एम ब्लॉक में क्या है, गेस्ट हाउस है? जी। आना बेटा, आ जाओ। बस आपने रोना नहीं है, और आपने हिम्मत की है। इस कौम की सारी बहनें और बेटियां आपकी शुक्रगुजार होंगी कि इस तरह के फिरौनों को आपने बेनकाब किया, वरना तो आप मिसयूज होती रहती इस बदबख्त के हाथों। और आपको कैसा लग रहा था जब आप इसको बताती थी कि मेरे बच्चे भूखे होते हैं? आपने इसको बताया कि मेरे लिए ये बड़ी रकम है जी। जो बिल लग के आ गया, 25,000 रुपए तनख्वाह थी मेरे शौहर की, वो वैसे भी अब बेरोजगार है जी। और आप जब इसके साथ कमरे में गई तो एक औरत होते हुए आपके दिल पे क्या गुजर रही थी?
سر مجبور ہو کے یہ بدبخت بلیک میل کر کے لے کے آیا آپ کو؟ سر ایک بس موت نہیں آئی تب مجھے، اور ایک عورت جب جاتی ہے نا تو اتنی میرے دل میں نا وہ تھی کہ پسینے پہ پسینے مجھے آئے جا رہے تھے، اور میں نے کہا بھی ہے کہ سر میں ایسے نہیں ہوں، تو پھر بھی کہتے چلے جب تمہارا دل کرے گا نا پھر کر لے، بیٹھ جاؤ، ایزی ہو جاؤ۔ پھر میں بیٹھ گئی، میں نے کہا سر مجھے جانے دے، کہتے ٹھیک آپ چلی جاؤ۔ پھر دوبارہ جب بل لگ کے آیا پھر میں نے منت ترلا کیا، اب پھر ملنے آؤ، ویسے نہ کرنا پہلے جیسے کیا تھا، کرنے لگا، ہاتھ ادھر ادھر مارنے لگا۔ پھر میرا نہ دل گھبرا رہا تھا، میں نے کہا سر پھر وہی سین تمہارے ساتھ ہو رہا ہے نا، اس لیے میں کہتا ہوں تم نہ آیا کرو، تم آتی ہو جب میں تمہیں بلاتا ہوں تم آ جاتی ہو، پھر تم ایسے گھبرانے لگتی ہو۔ تو میں نے کہا سر میں ایسی ہوں نہیں، اوپر سے میرے شوہر کی کال آ گئی کہ فوتگی ہو گئی ہے، پھر میں وہاں سے چلی گئی۔ کچھ شرم کو حیا آ رہی ہے؟ جی آپ طے کریں گے جی اس سر، کی زندگی کے سارے فیصلے؟ نہیں سر، پھر بجلی کے 8,000 روپے 18,000 روپے کے بل کے لیے غلطی ہو گئی اس میں معافی۔ میں نا معافیاں مانگتی نہیں نا، اوپر سے مجھے ڈانٹتا رہا ہے۔ جب میں معافی مانگتی تو اوپر سے میری عادت ہے جب مجھے گناہ کرتا ہے نا تو میرے دل میں سٹارٹ پڑا ہوا ہے، مجھے غصہ آ جاتا ہے، میں ہیپر ہو جاتا ہوں۔ اب جو آنا ہے کوئی بہانہ نہیں لگانا تم نے۔ کھڑے رہنا بیٹا مقدمے میں، ٹھیک ہے انشاءاللہ، ٹھیک ہے، ساتھ میں نہ کریں، کوئی فرق نہیں پڑے گا اس سے، فضول والا کوئی فرق نہیں پڑے گا اس سے۔ جب وہ اپنے بچوں کی بھوک کا رونا رو رہی تھی سوچنا تھا نا اس وقت آپ نے، آپ کی مہربانی، معافی۔ اس کی عزت نہیں ہے۔ اس نے ہمارے بچوں پہ ترس کیا ہے، اس نے ادھر آ جائیں، یہاں ایک دفعہ اس بندے نے ترس نہیں کیا جب وہ کہتی میرے 6 بچے گھر میں بھوکے بتا رہی ہے بیٹھے، ریکارڈنگ میں۔ 2 مہینے ہو جاتے کرایہ نہیں دے پاتے۔ آپ کا کیا کام ہے؟ آپ خود کیا کام کرتے ہیں؟ میں سر پہلے کپڑے کا کام کرتا تھا، میرا پھر کوئی مسئلہ یہ کرونا میں مجھے گھاٹا پڑ گیا، اس کے بعد پھر میں سیکورٹی گارڈ کا کام کرنے لگا ہوں۔ تو اب بھی میری کنڈیشن ایسی کہ لات میری جو ہے وہ ٹانگ میری کام نہیں کرتی، تو چلنے پھرنے سے اٹھنے بیٹھنے سے بڑی تنگی ہوتی ہے۔ اور جب یہ بتاتی تھی آپ کو گھر جا کے اپنی مجبوری اور سر دل کرتا تھا یہ کہ خودکشی کر لو یا اس کو مار دوں، پھر میں نے قانون کو ہم نے ہاتھ میں لینا مناسب نہیں سمجھا۔ پھر اللہ تعالیٰ نے آپ کا ذہن میں ڈالا کہ اقرار بھائی ہیں جو غریبوں کو انصاف دلواتے ہیں، اس وقت ہم نے آپ سے رابطہ کیا، اس شیطان کو ہم نے سزا دلوانی ہے۔ یہ پتہ نہیں یہاں پہ بیٹھی کتنی غریب عورتوں ایسا ہی کتنی ہے، ماؤں ایسا ہی۔ بہنوں کی عزت یہ نوچ چکا ہے، اور یہ اس کو نشان عبرت بنانا نشان ضروری عبرت ہے اس کو کہ بنانا ہے۔ جہاں جہاں سرکاری افسران موجود ہیں، جہاں جہاں کسی بہن بیٹی اور بچی کو جانا ہوتا ہے اپنی کام کی مجبوری کی وجہ سے، سر- کم سے کم درندگی کوئی نہ سر کرے۔ ایسے لوگ ان کو کوئی پوچھنے والا نہیں، یہ پیسے بھی لوٹتے ہیں، لوگوں کی عزت کو بھی نوچتے ہیں، کوئی ان کو پوچھنے والا نہیں ہے پاکستان میں۔ اللہ کی ذات بڑی ہے، دیکھیں نا آج ہے نا کٹہرے کے اندر یہ سب کے سب ایسے ہی ہیں سر۔ کہ سر یہ ڈاکٹر نے اس کی دوائی لکھ کے دی ہوئی ہے، میں نہیں لے پا رہا، نہیں لے یہ میں نہیں لے پا رہا۔ 20,000 روپے کی یہ دوا ہے۔ 90 گولیاں ہیں 20,000 روپے کی۔ نہیں کرو اس کے بھائی نے بھیجے ہیں پیسے، وہ میرے گھر خرچ ہو گئے، اس نے 30,000 بھیجا ہے کہ یہ وہ بھائی کچھ کو ہم نے دوائی لے آئے۔ بل کے لیے رکھے ہوئے ہیں، وہی ہم نے بل کے لیے تو کچھ جب آپ کے رکھے پاس ہوئے ہیں۔ 20,000 روپے دوائی کے لینے کے نہیں ہے، 20,000 روپے بجلی کا بل کہاں سے دیں گے آپ؟ اور آپ کے گھر کے بیٹا کیا حالات ہیں؟ حالات سر بہت زیادہ خراب ہے، بچوں کی پڑھائی چھوٹ گئی، بیٹی 14 پڑھی ہوئی ہے، بیٹا ایک 12 پڑھا ہوا ہے، دوسرے کوئی 9th میں جاب، ہر طرح میں نے کوشش کی ہے، ادھر سر کو بھی کہا ہے لیکن کہیں پہ جاب نہیں مل رہی۔ نہ گورنمنٹ کی تو- کوئی پرائیویٹ، نہ کوئی گورنمنٹ کی آپ کی ابھی کیا تنخواہ لے رہے ہیں ابھی؟ میری ابھی 25,000 روپیہ تنخواہ اور اس میں ہے سے 18,000 روپے کا بل آ گیا۔ 18,000 روپے بس یہ ہوتا ہے، ہم بجلی کا بل نہیں دے پاتے ہیں، کبھی بھائی سے پیسے منگواتا ہوں، گھر بھی رینٹ کا ہے؟ گھر بھی رینٹ کیا کا کرایہ ہے، گھر کا؟ اس کا تقریباً 14,000 روپیہ کرایہ ہے۔ اور جب یہ میری بہن کہہ رہی تھی کہ بچوں کے لیے کھانے کے لیے کچھ نہیں ہوتا، اللہ کو اگر نہ جان کے بے- ایسے حالات آتے ہیں۔ بالکل بالکل سر آتے، کئی دفعہ ایسا ہوا ہے کہ میں اپنے بھائی کو بھی نہیں کہتا، کسی کو بھی نہیں کہتا، کچھ بھی نہیں ہوتا، اللہ کا شکر ادا کر کے سو جاتے ہیں۔ اس وقت کیا ذہن میں آتا، کیا کرے؟ آج بھی ادھار کھڑا ہے دکان۔ خیر ہوگی، آپ نے بڑی ہمت کی ہے اور یہ سب سے اچھی بات ہے کہ آپ اپنی بیگم کے ساتھ کھڑے رہے اس مشکل وقت کے اندر، ورنہ آپ ان پہ پریشر ڈالتے اور ذرا وہ یہ آپ کو سلام ہے اس بات کے اوپر۔ اللہ خیر کرے گا انشاءاللہ، ہم سارے ساتھ ہیں، ہمت نہیں آتی آپ نے بہت- بہت- انشاءاللہ خیر ہوگی، خیر ہوگی، اللہ نے شاء معافی۔
मांगे देती माफी तो कर बाजी माफ मांगे माफी। नहीं भाई, आपने मुझे 4 साल जलील किया, मेरे बच्चे 4 महीने हो गए मेरे बच्चों के हाथ देखे तब माफी मांग रही थी, तब मुझे गलत जगहों पे हाथ आप लगा रहे थे। मैंने कुछ नहीं भाई मैंने कुछ करने ही नहीं दिया। अब बाजी कहते हुए शर्म आ रही है आपको इनको? अब मेरा नाम बुलाए, मुझे तैर के, मैं सैर करती थी, अब मुझे तैर के। बाजी माफ कर। ये फैसला हम पाकिस्तान के अवाम पर छोड़ते हैं। लेस्को के इस दफ्तर में 6 बच्चों की एक गरीब माँ, जिसके बच्चे घर में भूखे बैठे हुए हैं, वो रोना रो रही आके कि हमारे पास 25,000 रुपए की मेरे बीमार शौहर की तनख्वाह आती है, 18,000 रुपए का बिल आपने भेज दिया, 4 महीने तक मुस्तकिल वो खराब बिल आप भेजते रहे, सिर्फ इसलिए कि एक कमरे में जाए आपके साथ और आपकी नफसानी और जिनसी ख्वाहिशात को पूरा करे, और नहीं कर रही तो फिर फिरौन बन के उसको डांटते भी हैं, उस पर नाराजगी का इजहार भी करते हैं और अगले महीने बिल भी बढ़ा चढ़ाकर पेश कर देते हैं। पाकिस्तान के लोगों में से कितने फीसद लोग हैं जो इस बंदे को, इस दरिंदे को माफ करने के लिए तैयार हैं? कानून देख लेते हैं। मैंने तो कहा अगर ये माफ कर देते तो हम कौन होते हैं? बाजी माफ। मैं माफ करते, बच्चों का वास्ता, बच्चों का वास्ता। सर आप किस नीयत से कमरे में लेके गए थे? सब बुरी नहीं है सर, गलती होगी। नहीं, पीछे नहीं, बिल्कुल नहीं, बिल्कुल ये नहीं हो सकता। जब बैठ जाए देखते हैं। हम इस कंडीशन पे थे, माफ कर किया तुमने? लोगों ने माफ किया। हाँ, 4 महीने तक जलील किया आपने। 4 महीने वो औरत बेचारी किस परेशानी में सोती होगी, किस परेशानी में उठती होगी। सोते ही नहीं थे हम, रात को अकेले बैठ बैठ कर रोना, परेशान होना अपने हालात पे कि यार हमारे साथ ये क्यों हो रहा है, कौन सा ऐसा गुनाह हमने कर दिया जिसकी वजह से पूरी दुनिया, पूरा लाहौर पड़ा है। जब एक अमीर आदमी आता है, इसके सामने कई दफा इसने लोगों के बिल निकाले, किसी का 50,000 है, कोई मसला नहीं, इसको ऐसे किया, निकाल दिया। जब गरीब आदमी आता है, गरीब आदमी रिश्वत तो दे नहीं सकता, फिर उसके पास कुछ नहीं होता, फिर उसकी इज्जत उतार लेते हैं। ये हमारे साथ ही क्यों, गरीब के साथ ही क्यों होता है? ये हमारे हुकाम आला जो हमारे ऊपर जो बैठे हैं, हमारे हुकूमत चला रहे हैं, वजीर आला है, वजीर आजम है, क्या उनको नहीं पता चलता इन लोगों का कि ये हमारे महकमों में फिरौन बैठे हैं? हर महकमे में फिरौन बैठा है। इन लोगों का एहतसाब करें, इनको नौकरियों से निकालें, इनको जेलों में डालें, इनको सजा दें, ताकि दोबारा किसी की इज्जत पामाल ना हो, किसी की इज्जत ये खराब ना करें। जो भी इनके पास आता है, जो इनको अच्छा लग गया, अभी आप इसके वीडियो इसमें है एक और भी कि मेरे पास तो हजारों आते हैं, मुझे आपसे मोहब्बत हो गई है। और ये हर बात आपके दिल पर कैसे गुजर रही होगी? मेरा तो दिल, मैं क्या बताऊं आपको, क्या मेरा दिल करता था, मैं इसको क्या कहूं। लेकिन आपने बहुत अच्छा किया कि आपने कानून का रास्ता मैं कानून का, मैंने कहा मैं मुजरिम नहीं बनूंगा। आप अपनी बेगम के साथ खड़े हुए, मैं इंशाल्लाह उसके साथ खड़ा हूं, अब भी खड़ा हूं और आखिर तक खड़ा रहूंगा इंशाल्लाह। और आप हमारे साथ हैं इंशाल्लाह। सुप्रीम कोर्ट तक जाना पड़ा, मैं इसको लेकर बिल्कुल हम साथ हैं, अल्लाह ने चाहा इंशाल्लाह। ये तो पूरे पाकिस्तान में मिसाल बननी चाहिए कि कोई औरत, कोई बेटी, कोई बहन बेफिक्र होकर किसी भी सरकारी दफ्तर में जा सके। इंशाल्लाह हमारे इस केस में हम मिसाल बनाएंगे। हमारे हालात जैसे भी हों, हम जैसे भी हैं, गुर्बत है, कुछ भी है, लेकिन इसको मैं छोड़ूंगा नहीं। इंशाल्लाह इस बंदे ने कानूनी तौर पर जो कानूनी तौर पे, हम कानूनी तौर पे इसको नहीं छोड़ेंगे। अगर गलत करना होता है इकरार भाई, तो हम पहले ही कर चुके हैं। खुश आइंद बात यह है कि फौरी तौर पर लेस्को के एक्सियन, जिन्होंने इस खातून का बिल इब्तदाई मरहले में ठीक कर दिया था, और इस शख्स ने बार बार वो गलत बिल इस खातून के घर भिजवाया ताकि खातून का जिनसी इस्तेहसाल कर सके, वो मौके पर पहुंचे। जाहिर है इसकी इस गलीज हरकत का क्या ही दिफा हो सकता था, लेकिन अच्छी बात यह है कि एक्सियन लेस्को ने फौरी तौर पर इस शख्स के खिलाफ महकमाना कार्रवाई का भी ऐलान किया, और यह भी कहा कि अगर ये खातून चाहे तो वो कानूनी तौर पर भी अपनी मुद्दत में इसके खिलाफ मुकदमे का इंदराज करवा सकते हैं। कैसे आप खैरियत? क्या इसमें सर आपका? अमजद नागर। अच्छा अमजद साहब, ये क्या है साहब? ये सुप्रीटेंडेंट आप यहाँ? ये खातून है, बेटा आ जाओ आगे। ये आप यहीं रहिए, आप मेरे पास आ जाइए। सॉरी आपको मजबूरी है, लेकिन आप रिस्पॉन्ड करेंगे तो अंदाजा होगा। ये बिल था और ये आपकी तारीफ भी करती रही, यही है जिन्होंने वो किया था। हाँ, कि आपने शफकत भी फरमाई, इनका बिल भी कम कर दिया वो सारा, लेकिन अल्टीमेटली काम तो उन्होंने करना था। ये 4 महीने तक वो बिल वैसे का वैसे इस औरत को जाता रहा, ता वक्त ये कि जब तक इन्होंने कहा जी मुझे आपसे मोहब्बत हो गई है, और ये बिल का मामला तब हल होगा जब आप मेरे साथ हम बिस्तरी करेंगे। 2 मरतबा ये इनको गेस्ट हाउस में भी लेके गए, उसकी सारी रिकॉर्डिंग, इनकी बदबख्ती और बेगैरती की एक एक चीज की रिकॉर्डिंग मौजूद है। आपको कुछ कहना हुजूर? नहीं सर। कोई वजाहत देना।
آپ مجھے بتائیے، اب ہماری ماں بہن بیٹی کسی سرکاری دفتر میں کسی بجلی کے آفس میں کس منہ سے آئے گی یہاں لا کے؟ یہ تزلیل 4 مہینے کی اس کی گاڑیوں کے اندر کی، کمروں کے اندر کی، یہاں دفتر کے اندر کی، پہلے چھوٹتے ہی کہتا میری جان، تمہارا جان کیسے ہو سکتی ہے تمہاری یار؟ اب باجی کہہ رہے ہو اس کو، تم معافی مانگ رہے ہو پیر پکڑ کے اس سے. میرا خیال ہے کہ انسانیت بھی کوئی چیز ہوتی ہے کہ نہیں ہوتی. چلو آفیسر سر وہ بچی بتاتی رہی، خاتون بتاتی رہی ہے میرے بچے بھوکے ہیں، میں کئی دن بچوں کو فاقہ کروا رہی ہوں، میرے لیے 18,000، یہ بیچارے بیمار ہو گئے، اپنی نوکری چھوڑنی پڑی، کاروبار ان کا تباہ ہو گیا، سیکورٹی گارڈ کی نوکری کر رہے ہیں، 25,000 روپے تنخواہ، 14,000 روپے گھر کا کرایہ. وہ کہہ رہی ہے 18,000 روپے میرے لیے قیامت ہے، مجبور ہو کے 2 بار جانا پڑا اس بدبخت کے ساتھ. یہ چیزیں تو یہ دیکھیے ذرا، پہلی بار یہ نہ ہو یہ پھر لگ کے آ جائے. آپ فون کر لیتے آنے سے پہلے؟ میرے کو موبائل نہیں تھا. کیوں؟ وہ پھر میرے میاں کے پاس تھا نا، وہ پھر لے گئے. اچھا کوئی بات، تو بتا بندہ دیتا نا. یہ دوبارہ تو نہیں لگ کے آئے. میری جان، آپ میرڈ ہو؟ بیٹی ہے، بیٹی کی شادی. شرم نہیں آتی؟ شرم آتی ہے؟ کوئی وجہ تو دیں حضور، کیا یا نہیں کیا یہ بتا دیں. بیٹی تمہاری گھر میں ہے، بیوی گھر میں ہے، اور مجبوری کا فائدہ اٹھاتی ہو. اس کو وہ اس کو سبق سکھائیں گے کم سے کم کہ یہ پوری لیس کو یاد رکھے گی کہ اس کو کسی نے لیسن دیا. انشاءاللہ اسی وجہ سے سر کہ اگر ایک لٹکایا جائے گا نا تو دوسرے کو دیکھ کر کان ہو جائیں گے کہ ایسا کام نہیں کرتا. یہ ہماری بیٹی ہے، میں ہوں اس سے چھوٹا ہوں، لیکن ہماری سکھایا گیا ہے کہ یہ ہوتی ہے کہ جو بڑیاں بھی ہوتی ہے نا وہ آپ کی بیٹیوں بہنوں کی جگہ. اللہ تعالیٰ کے میرے آفس میں، اسی آفس میں، اس الو کے پٹھے کو اسی آفس میں 5-6 بچیاں کام کرتی ہیں، ہمارے امپلائیز کی بیٹی ہے. ہماری بیٹیوں کی جگہ، ہماری بہنوں کی جگہ پہ ہمیں ان کو بیٹا کہہ کے، میرا خیال ہے میں جب میرے آفس آتا میں ان کو بیٹا کہہ کے. سر میری گزارش یہ دیکھیے، میرا جو اس میں کنسرن ہے نا، یہ تو اللہ نے ایک وسیلہ بنا دیا نا اس کو کٹہرے میں لانے کا، ورنہ بیچاری پتہ نہیں ہاتھ چوک لینا نا بندہ. وہی نہ اتنی کی پہلی والی چھٹی ہوئے گی. اچھا وہ پھر آپ کی صورت میں، کسی صورت میں دیکھیں سر، جو ہماری ڈپارٹمنٹل ہے یہ تو ایک کرمنل ایکٹ بھی ہے، سرے دست اس پہ. اب مجھے نہیں پتا، ہم نے پولیس کو ریکویسٹ کی ہے اور میک شور آئی صاحب سے ریکویسٹ کر کے جو میکسیمم پراپر جو ہوگا نا ہمارا ڈپارٹمنٹ میکسیمم کر سکتا ہے اس کے خلاف، اس چیزوں کا اگینسٹ. سر ایک ایتھکس بھی ہوتی ہے کسی ڈپارٹمنٹ کی، نہ ہو آپ کو اس طرح شرم کرنی چاہیے تھی کہ آپ شادی شدہ، آپ کی بیٹی نظر نہیں آتا تھا. اب مجھے گالی دینے میں جی ہم نے بڑا اپنا کنٹرول کیا ہے جی، یہ تو بڑی مشکل سے روکا ہے. مجھے میرے باس میں مطلب کان پکڑا کے تمہیں چھتر مارو جو تم نے حرکت کی ہے. ہم قانون ہاتھ میں نہیں لینا چاہتے، ورنہ چوک میں جوتے پڑوانے چاہیے تمہیں. خدا کی قسم اس نے اپنا نہیں کیا، اس سے پورے لیس کو ڈپارٹمنٹ کو بڑا سوالی نشان پیدا ہوا. بالکل ٹھیک بات ہے. ہمارے پاس جو میل آتا ہے نا، پتہ نہیں کہاں سے اٹھ کے ہمارے پاس آتا ہے، اس آس کے ساتھ آتا ہے. اب اسے ایس ٹی او کو نہیں سنتا یا ایس ٹی او کو نہیں پتا میرے پاس آتے ہیں، تو اس کا مطلب ہے میں اس کو کھجل کرنا شروع کر دوں یہاں بیٹھ کے. اگر میں نے کر دی تھی یہ چیز، تم نے کس نے ضرورت دی تھی آگے سے کرنے کی؟ آپ نے کر کے بھجوا دی ہے، 4 مہینے تک نہیں ہونے دیا اس آدمی نے. آپ یہ ذرا اندازہ اس کی بدنیتی کا اندازہ اس بات سے کیجیے نا کہ جب آپ کے سائن سے ہو کے وہ ٹھیک ہو گیا، آ گیا نہیں سر. 4 مہینے تک ٹھیک نہیں ہونے دیا. سیگریگیشن ہم غریب آدمی کو فیور دیتے ہیں. اگر کوئی اس طرح آ جاتا ہے تو ہم اس کو پراپرلی دیکھتے ہیں کہ یہ ایک غریب آدمی ہے، اس کو ایک بل کٹھا آ گیا، ہم اس کو ڈیوائڈ کر دیتے ہیں، تھوڑا ریلیف مل جائے اس کو. تھوڑا سا نا اس کے لیے 5-6 ہزار بہت بڑی رقم ہے، ٹھیک ہے نا. گھر بھوکے بچے تو وہ اگر وہ یہ کہتے ہیں اس کی آگے مزید انسٹالمنٹ بھی کرتے ہیں، وہ بھی کرتے تھے، کیونکہ ہم اس کو اپنے اوپر لے کے دیکھتے ہیں نا کہ اگر ہمیں کوئی چیز کرنی پڑے. دیکھیں جب کوئی بندہ اٹھ کے یہاں آتا ہے نا تو اپنی عزت غیرت مار کے آتا ہے. قسطیں آپ جائیں 2,000 کی قسطیں کرانے، جی آپ سوچیں کتنا کمپرومائز کر کے آپ کو آنا پڑتا ہے. ہم نے کس سے مانگنی ہوتا ہے، 10-15 مانگ تو ہمیں پہلے اپنے شریف آدمی کو پہلے اسٹیمنا بنانا پڑتا ہے کہ یار میں سے مانگنے. آگے تو یہ دور آ گیا اپنی عزت نفس پہ کمپرومائز کر کے. وہ پہلے ہی مار کے آئی اپنی عزت. اگر بیوی ہمارے دفتر میں آ گئی ہے تو پہلے عزت مار کے آئی کہ اس کا بندہ کوئی نہیں آ سکتا، تو شرم ہی آ کرو. مجھے گالی دینے کا دل کر رہا ہے تمہیں، گٹیا آدمی تمہارے دفتر میں وہ چیزیں کرتے، تم اس کے دفتر میں یہ چیزیں کرتے ہوگے، تم بچ کیسے گئے میرے سے؟ اب مجھے لگتا ہے کہ اس کے بعد یہ اور زیادہ ضروری ہو جائے گا کہ ڈپارٹمنٹ کے اندر بھی کچھ اور ایس او پیز متعارف کروائی جائیں، اس طرح کے لوگوں کو موقع نہ ملے. سر یہ چیزوں کو اب ٹیک اپ کیا جائے گا، ایتھیکلی ٹیک اپ کیا جائے گا. ان کا دیکھیں کریکٹرز کا چیزیں ہوتی ہے اللہ تعالیٰ، لیکن ہم اس کو اب ان کا جو پچھلا ٹریک ریکارڈ ہے یہ ایک دن میں نہیں کیا. آپ نے بالکل ٹھیک کہا کہ وہ یہ اس کی جسے کہتے ہیں نا کہ جب کسی گدڑ کی موت آتی ہے تو شہر کی طرف بھاگتے ہیں، کس ہوتا ہے اس نے اٹھائی تھی. آپ کی صورت میں یہ ہائی لائٹ ہو گیا، پتہ نہیں اس نے کیا کیا اس نے چیزیں کی. اب اس کا یہ ایک دن میں نہیں اس نے کیا، اس کا ٹریک ریکارڈ نکالتا ہوں میں اس کا، یہ پیچھے کیا ہے اس کا، کہاں سے آیا یہ
وہاں کے آگے اس کی چیزیں تھی. ایک دن میں نہیں ہونا. یہ یہاں کب سے ہیں؟ مجھے نہیں پتا کیونکہ یہ RO کا آفس ہے, میرا ڈائریکٹ آفس نہیں ہے, یہ ریونیو آفس ہے. کیونکہ ہوتا یہ ہے کیونکہ میں نے یہ فیسیلیٹیٹ کیا جاتا ہے ان کنزیومرز کو کہ تاکہ وہ کہیں اور بنائیں گے تو جب میں کوئی آرڈر کرتا ہوں تو اوپر سے اس کا امپلیمنٹ ہو جائے, فوری امپلیمنٹ ہو جائے. دوسری بات جو آپ نے کی ہے SOPs, کچھ نہ کچھ تو کرنا جو اس کا آگے جو ریئیکشنز ہیں, جو آگے آپ نے اس کے سائڈ افیکٹس کسی اور جگہ نہ جائیں, اس کو ایگزامپل سیٹ کریں اور ہر ایک امپلائی آفیسز کے لیے SOPs ڈراؤں. کیونکہ اب تو سر یہ صاحب کہ چونکہ بہت مہنگائی اور بہت سارے مسائل ہیں تو بجلی کے بل لوگوں کے لیے بڑا پرابلم بنے ہوئے ہیں. میں نے انہی کی مثال لے لیں, انہی کی مثال لے لیں. یہ ایک ہم آؤٹ آف وے جہاں کسی کو فیور دیتے ہیں کہ اس کو سیگریگیٹ کر دیں. جب ایک سیگریگیٹ کر کے اس کا 5,000 نکال دی ہے الو کے پٹھے, تم اس کو پکڑا کے اس کو اسی وقت اس کو واپس کرو. تمہاری اگر نیت خراب ہے تو اسی چیز کا اس کو لیسن ملنا چاہیے کہ اگر وہ دھکے کھاتی رہی وہ تو بعد کی بات ہے, تم نے اگلا جو حرکت کی یہ بھی غلط معافی. تو یہ ہے کہ ویسے اس کو لٹکانا بھی نہیں چاہیے, اسی وقت آپ کام کریں. معافی جب میں نے آرڈر کر دی تو یہ تو 10 منٹ کا کام ہے. اس نے کر کے اس کو فیل کرنا ہے, بل بنا کے اس کے ہاتھ میں پکڑانا. دیٹس آل. میرے پاس کوئی بندہ نیچے آ جاتا ہے نا کہ جی مجھے اوپر سن نہیں رہا, میں اس کو بندے کو نیچے بلاتا ہوں کہ جی ابھی یہ بیٹھی میرے پاس بیٹھے ہیں, ابھی ان کا بل لے کے آؤ, یہ آپ اوپر نہیں جائیں گے. یہ کل کی بات ہے. اس کو میں نے نیچے بلایا, میں نے اس کو بٹھایا وہاں پہ, میں نے کہا اب ادھر بیٹھے. بی تھی وہ, میں نے کہا اب ادھر بیٹھے, جب بل لے کے اوپر سے یہ بل لے کے اس کو نیچے دے کے, وہ شکر ہے میں نے اس کو جو ہے نا اوپر اس کو موقع مل گیا دکھانے کا. آپ دیکھیے گا جو میری طرف سے چیز ہوں گی, میرے آفس کی طرف سے ہوں گی, مجھے بڑا حوصلہ ہے انشاءاللہ. میں FIR بھی کہیں گے تو میں لانچ کروں انشاءاللہ. بالکل ٹھیک ہے, بالکل ٹھیک ہے, ٹھیک ہے. میں اس کا مدعی بن جاتا ہوں اگر یہ سمجھتے ہیں نا کہ یہ میں اس کا مدعی بن جاتا ہوں. مشورہ کر لیتے ہیں. اس کی ریزن یہ ہے سر, اس کی ریزن یہ ہے کہ یہ چیزیں ہم لوگ برداشت نہیں کر سکتے. اس میں مدعی ہونا نہ ہونا نہیں ہے, اس کو سزا دینا. رائٹلی یہ کہا کہ یہ پورے ادارے پہ سوال نشان سے کھڑا ہے سر. جو لوگ داری سے اپنا کام کر رہے ہیں, ان پہ بھی نیتی سے کام کر رہے ہیں, ان کے اوپر بھی سوال. آپ سوچیں مجھے میں آنکھ اٹھا سکتا ہوں, وہ لوگ میرے CEO صاحب آنکھ اٹھا سکتے ہیں. بالکل ٹھیک بات ہے. اگر یہ چیزیں ساری ظاہری بات آپ ایک ثبوت کے ساتھ ایویڈنس کے ساتھ یہاں پہ ہیں. کیسے آپ ٹھیک ہیں؟ خیر ماشاءاللہ. جوان کیا بات ہے. السلام علیکم جی, کیسے آپ خیریت ہیں؟ دیکھیں اقرار بھائی, آپ نے جو ایشو تھا اس کو ہائی لائٹ کیا اور اپنے پروگرام سر عام کے تھرو اس کو سامنے لے کر آیا عوام کے لیے, ایک بہت ہی اچھا اسٹیپ ہے. اس میں یہ کہنا چاہوں گا ایسے بہت ساری خواتین ہیں, ایسے بہت سارے ہمارے جو ڈومیسٹک وائلنس کی شکار خواتین ہیں, ولنریبل سیگمنٹس آف سوسائٹی ہیں, وہ اپنی بات سامنے لاتے ہوئے گھبراتے ہیں. اب وہ جب اپنی بات سامنے لاتے ہوئے گھبراتے ہیں تو ہم پولیس جو ہے, آپ کو خاص کر پنجاب پولیس کا یہ خاص ہے کہ ہمیں جیسے ہی کوئی 15 پر ایسی اطلاع ملتی ہے کہ ایسا کوئی offense کمٹ ہوا ہے, ہم فوری طور پر FIR رجسٹر کرتے ہیں اور ہماری حد اور الامکان یہ کوشش ہوتی ہے کہ ایسے وکٹمز کو ہم انصاف فراہم کریں. اب آپ کا جو اسپیسیفک کوشچن ہے کہ یہ جو وقوع ہوا جس میں طاہر جو کہ سپرنٹینڈنٹ ہے لیسکو کا, اس نے اس خاتون کو ٹریپ کیا, اور ٹریپ کس طریقے سے کیا آپ دیکھیں کہ آج کل جس قسم کی انفلیشن ہے ہمارے یہاں, بلز جس طرح کے لوگ کے آ رہے ہیں ان کو پریشانی ہے, تو 18,000 کا بل اس خاتون کو ریسیو ہوتا ہے جو کہ 3 مہینے کا ہے. خاتون کا جو ہسبینڈ ہے وہ محنت مزدوری کرتا ہے. اب خاتون جو ہے وہ لیسکو کے آفس جاتی ہے اپنا بل کم کروانے, پہلی دفعہ میں 5,000 روپے بل کم بھی ہو جاتا ہے. بٹ یہ کہ اس ملازم کا اس کو انٹائز کرنا, اس کو ٹریپ کرنا اور ایک ہوٹل میں بلانا, شاہین پیلس میں بلانا, جہاں پر جا کے اس کی یہ کوشش ہوتی ہے کہ اس کے ساتھ جو ہے وہ زیادتی کرے گا اور زبردستی کرے گا اور پھر اس کو فیسیلیٹیٹ کرے گا بل کم کرانے کے لیے. تو ہم ایسی تمام خواتین کو یہ جو ہے ہم میسج دینا چاہتے ہیں آپ کے اس پروگرام کے تھرو کہ جب بھی آپ کو کوئی ایسی پرابلم ہو تو جس طرح سے آپ نے اس سر عام کی ٹیم کو انفارم کیا, آپ ضرور 15 پر کال چلائیں. اچھا اقرار بھائی, آپ کے اس پروگرام سر عام کے ریفرنس سے کیونکہ آپ کی ویورشپ ماشاءاللہ بہت زیادہ ہے, تو میں تمام جو ہماری عوام ہے, پاکستان کی عوام, ان کو میسج دینا چاہتا ہوں کہ فیڈرل گورنمنٹ نے ایک بہت بڑا انیشیٹو لیا, اینٹی ریپ ایکٹ بنا. اینٹی ریپ ایکٹ کا مقصد ہی یہ تھا کہ جو ہماری خواتین جو اس طریقے سے بلیک میل ہوتی ہیں یا ان پہ ڈومیسٹک وائلنس ہوتا ہے یا کئی ایسی اور سیکشنز آف لا ہیں جو اس میں اٹریکٹ ہوتی ہیں, تو فوری جب بھی کوئی ایسا کرائم ہو تو رپورٹ کرنے سے گھبرائے نہیں. یہ پولیس ڈپارٹمنٹ آپ کے لیے بنا ہے. میڈم CM پنجاب مریم نواز صاحبہ نے بڑا کلیئر کہا ہے کہ خواتین کے ساتھ کوئی بھی زیادتی ہوگی تو وہ میری ریڈ لائن ہے. تو اسی پالیسی کو فالو کرتے ہوئے پنجاب پولیس اس میں فری رجسٹریشن آف FIR کرتی ہے, اکیوز کو اریسٹ کرتی ہے, ایویڈنس کلیکٹ کرتی ہے. تو میری آپ سب سے گزارش یہ ہوگی کہ جب بھی کوئی ایسا انسیڈنٹ ہو تو فوری طور پہ 15 پہ کال کریں اور تھانے میں اپنی اپلیکیشن کو سبمٹ کروائیں تاکہ لیگل پروسیڈنگ ایسے بلیک میلرز کے خلاف جیسے طاہر ہے ان کے خلاف انیشیٹ ہو سکے. ہم امید کرتے ہیں کہ ایک ایسا صوبہ جس کی وزیر اعلیٰ ایک خاتون ہے, جن کا یہ نعرہ ہے کہ اس معاملے میں کسی طرح کی رعایت نہیں برتی جا سکتی, اب لیسکو کے اس افسر کا قانونی انجام کیا ہوگا
ہم سب دیکھنا چاہیں گے. ہم دیکھنا چاہیں گے اور ہم پوری قوم کو دکھانا چاہیں گے تاکہ پاکستان میں ہر دفتر میں موجود ہر افسر اور ہر اہلکار کو یہ اندازہ ہو سکے کہ وہ کسی بھی طرح سے کسی بھی خاتون کی مجبوری کا فائدہ نہیں اٹھا سکتا. اور اگر کوئی ایسا سوچے گا تو یہ عبرتناک انجام اس کا منتظر ہوگا.